ہارون آباد تحصیل کورٹ کی کلرک ایسوسی ایشن کے انتخابات کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا۔ انتخابات میں اعظم غوری صدر، جنرل سیکرٹری ارشد اقبال، نائب صدر بشیر بٹی، فنانس سیکرٹری ریاض کموکا اور جوائنٹ سیکرٹری اشفاق مہار منتخب ہوئے۔ جیتنے والے امیدواروں نے کلرک برادری کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی خدمات بلا تفریق گروپ بندی پیش کرنے کا عزم کیا اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کا وعدہ کیا۔